यही बता रहा था। اے چھوٹا بچہ حمزہ، ان کیمرہ دے کے تے مبتا مڈ گئے۔ حمزہ بھائی آ جا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نور سماوات و ما فی الارض، سیدنا کریم اور سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں بچہ آتا جی، مطلب 35 سال پہلے دی گل ہے۔ اس وقت ویلفیئر دا میں مرد لگا، بڑی بڑی لوکاں میری کواریاں کیتیاں، پاگل ہے یہ ہے وہ۔ میں آخیا بڑی تھوڑی محبت ہے جی، کچھ دیت رہے ہو نا۔ پر بڑی خوشی کی بات ہے کہ میرے 25 سال کے سفر تو بعد میرے خانواڑا یونین کونسل کے شعور ڈیولپ ہو گیا، ویلفیئر کا مثبت تعمیری سوچ۔ اللہ تعالیٰ کرم کر چھوڑیا کہ جوان ساڈے جاب ہاتھ ونڈ ساڈے دوست کام کر رہے ہیں، بڑا پیارا ورک ہے جی۔ اسی طرح گکیانی والے نے اتنے اڈے بیچ رکھے، انہوں کی بڑی مہربانی، اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنا فضل کرم فرمایا۔ ساڈا ہاتھی پنڈ خان والا گکیانی یہ گوندڑبار کے مرکزی پنڈ دا، اس واسطے سن چاہیے کہ گوندڑبار کے ایک نمایاں پنڈ ہون۔ یہ کوشش شروع ہوئی، طارق بھائی ملیا نہیں، اس کی عزمت میرا سلام، وہ دا بہت زیادہ برک ہے۔ عمر بھائی اللہ تعالیٰ نان سکھ سے دے، آتو بھائی اسد عباس اللہ تعالیٰ سکھ سے دے۔ میں آیا میرا ہوں ایویں اچانک حملہ ہی، میں حملہ کیا کھلا شلا گند شرپ پٹتے آئے، تو میں بھی بی لے کے آیا فلاور سیڈ، جہاں میں ہوں ڈور ٹو ڈور دینا جا رہا، اعلان کیا بلا لوگوں کا۔ میں تو کسی پوچھا منگیے ہی نہیں، میں فلاں کا بی دے کیا ذوق کی بات ہے جی۔ برحال جی یہ فلاں کا بی ہے، یہ کڈو اگے میں وزٹ کر بیٹھا انہوں کا، جہاں ہے پورے کرکٹ واسطے نا کچرے والے ڈبے لائے، پھر وہ میں تھوڑا دکھانا سب کھانا بنایا نا۔ یہ دارا پورے محلے کا ہے، یہ دارا جنانا پورے جنانا وچ ہے، ایتھے روڈ تے دارا بھائی جی، دوجا اے جنانا فیملی دا دارا جی، پورے جنانا محلے۔ تھوڑا جیا نا مزید جڑا سجاوٹ کرو، اے دسیں پھول دار پودے لائے، اس نو تے رنگ روغن کرایا، بجلی دی فٹنگ وغیرہ کرائی تا چل گئی نہیں، او تے بس سٹاپ دکھائی تے۔ پر انہاں دوست دی مہربانی تے جڑے رند مخیر حضرات ہیں انہاں دی محبت ہے جی، اللہ تعالی انہاں دے گھر دے وچ مستمرتا فرمائے۔ باقی جو انہاں بھی گزارش ہے، کیونکہ خان دڑا بڑا وڈا پنڈ ہے، مزید ایک دو سٹیاں بنا لاؤ تو پورے خان والا خوبصورت بناؤ۔ باقی رہ گئے ڈیرا جات جی، تصا بھی اپنے جڑے ہیں بیٹھک ہیں دارے ہیں یا گھر اپنا سہن ہے، پھول بغیچہ کرو۔ اجے بی دا سیزن ہے، میرے کو بی ہے، جڑے دوست لینا چاہن سو بسم اللہ، تھی میں فون کرو تو میں کب کا بولا میں آ ویسا۔ بڑی مہربانی جی، پاک چین دوستی زندہ باد، اللہ حافظ جی۔